नौजवानों, जवान जब खड़े हुए हैं, इनकलाब पैदा हुआ है। अब भारत में आपको खड़ा होना होगा। आप खड़े हुए थे 103 दिन खड़े हुए, कहा CAA के प्रोटेस्ट में। असल तो माएँ थी, लेकिन मेहनत आप नौजवानों की थी। तो उस प्रोटेस्ट से क्या हुआ? किसानों को हिम्मत मिल गई, किसानों को रास्ता मिला और किसान प्रोटेस्ट में आए। अब बिल आखिर हमारे भारत की सरकार को झुकना पड़ा और उसको अपने फैसले वापस लेने पड़े। ये जुर्रत कहां से आई? ये तरकीब में तक कहां से मिला? आप ही की मेहनत से ये तरकीब और ये हौसला उन लोगों को मिला था। आज भी मेरे नौजवानों, अगर आप खड़े हो जाओ, आप अपनी जवानी की अहमियत समझो, तो अल्लाह तबारक व तआला दोबारा इनकलाब पैदा करेगा। और आपके जरिए से इनकलाब पैदा किया है। माँ को 2 मासूम बच्चों के जरिए से इस उम्मत के फिरौन को मौत के घाट तक उतार दिया। हजरत ज़ैद बिन साबित की जिंदगी उम्र कितनी है? 13 साल। 17 दिन के अंदर सुरियानी और तिबरानी जुबान को सीखकर सबसे पहले कुरान करीम का ट्रांसलेटर बने। हजरत इमाम मालिक की उम्र कितनी थी? 17 साल। मदीनतुल मुनव्वरा के काजी और गवर्नर बने। और तारीख उठाओ, मोहम्मद बिन फातिह को 22 साल की उम्र में कुस्तुनतुनिया को फतह किया था। हजरत उसामा रज़ी अल्लाह तआला मात्र 17 साल में आप सिपह सालार बने थे। मोहम्मद बिन कासिम की उम्र कितनी थी? 18 साल। 6000 लश्कर लेकर जब चलते हैं हिजाज से, तो यहाँ पर बहुत बड़े राजा ताहिर को शिकस्त देकर सिंध के अंदर अपने बादशाहत के परचम को लहराते हैं। मेरे नौजवानों, इताब बिन उसैद मात्र 21 साल की उम्र है, यूरोप और अंदलुस को फतह किया था। ये जवान लोग हैं जिनकी मैं जवानी का तज़किरा आपके सामने रख रहा हूं। लेकिन आज हमारे नौजवानों की जवानी मोबाइलों में व्यस्त हो रही, हमारे नौजवानों की जवानी फिल्म देखने में जाया हो रहा है, पूरी जवानी उनकी खपत हो रही। आज एतराज किया कौन? वसीम रिजवी, नालायक और मरदूद और मलऊन, उसने किया, एतराज किया मोहम्मद रसूलुल्लाह की जात अक़दस पर। कैसे जवाब दोगे? क्या जवाब दोगे? मेरे नौजवानों, जानते हैं? नहीं, जानना पड़ेगा, अपनी जवानी को खपानी पड़ेगी। आप कहेंगे कि मौलाना कैसे करेंगे? मैं तरीका बताता हूं। आप जवान हैं, आप अगर कोई कारोबार करते हैं तो ढंग से कीजिए, कारोबार में तरक्की कीजिए, कुरान और शरीयत को सामने रखकर मेहनत कीजिए। अगर आप सियासत में हैं तो सियासत कीजिए, किसी सियासी नेता से डरने की जरूरत नहीं। अगर आप किसान हैं तो ढंग से किसानी कीजिए, अगर आप मजदूर हैं तो ईमानदारी से मजदूरी कीजिए। लेकिन इन तमाम चीजों से बढ़कर पहले मैं कहूंगा, अगर आप जवान हैं, मैट्रिक और इंटर की तालीम नहीं हुई है, तो सबसे पहले आप मैट्रिक और इंटर कराओ। उसके बाद आप ग्रेजुएशन की तैयारी करो। ग्रेजुएशन के बाद आप आगे चुन सकते हैं, आप लॉयर के फील्ड को चुनिए, वकालत कीजिए, आप उस मैदान से भी आप आगे जा सकते हैं। आप सिविल सर्विसेज की तैयारी कीजिए, आप आगे जा सकते हैं। इस्लाम आपको मना नहीं करता। आज आपकी मॉब लिंचिंग हो जाती है, केस कहां पर लड़ता है? कोई नहीं। बड़े बड़े नेता तो आते हैं कि उठो, क़यादत मजबूत करो। कौन सी क़यादत? क़यादत की बात करते हो, फोन मिलाते हैं तो बात नहीं होती है कौम की। ये झूठी तकरीरें लोग करते हैं। आपको हर किसी को खड़ा होना होगा, आपको अपने अंदर इतनी ताकत पैदा करनी होगी कि आप पर कोई जुल्म हो तो आप अपने हक को ब्लॉक से, डिस्ट्रिक्ट से और अपने पंचायत से, तहसील से आप ले सको। आपको अपने अंदर कैपेसिटी पैदा करनी होगी। आप हमारे लोग ऐसे हैं कि कानूनी एतबार से कमजोर पड़ जाते हैं। कोई भी केस होता है, कोई भी कुछ होता है तो कागजी एतबार से कमजोर कर देते। हमारे पास लॉयर नहीं होता, हम मुकाबला नहीं कर पाते उन बातिल ताकतों का। इसलिए मेरे नौजवानों, मेरे साथियों, वक्त है, अभी आपको खड़ा होना होगा। और आप खड़ा होंगे तो इंशाअल्लाह आने वाली जो नस्ल होगी आपकी 20-25 साल बाद, 30 साल बाद, 50 साल बाद, देखिए वो कितनी शेर की जिंदगी गुजारते। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में एक बात और ये कही गई, क्या कि मोहम्मद रसूलुल्लाह औरत की शौकीन थे। वो मनहूस ने बात कही। देखिए वसीम रिजवी कौन है? वसीम रिजवी एक शिया है,
ایک رافضی ہے. رافضی وہ ہوتا ہے جو قرآن پر جس کا عقیدہ نہیں ہوتا. رافضی وہ ہوتا ہے جو خلفاء کو نہیں مانتا. رافضی وہ ہوتا ہے جو حضرت اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا پر زنا کا تہمت لگاتا ہے. تو آلریڈی وہ کافر ہے, آلریڈی وہ مشرک ہے, وہ ہے ہی نہیں مسلم. اس کو جو لوگ مسلم شمار کرتے ہیں وہ مسلمان نہیں ہے. نام سے دھوکے میں نہیں آئیے گا, وہ مسلمان نہیں ہے. اگر مسلمان ہوتا تو اتنے بھدے شوقین الزامات نہیں لگاتے. اس نے کیا الزام لگایا کہ محمد رسول اللہ عورت کے شوقین تھے. کس وجہ سے؟ کہ آپ نے 11 شادی کی. ذرا تم بھی دیکھ لیتے شری کرشن جی کی زندگی کو اٹھا کے. 1623 بیویاں کی انہوں نے. کیا کہو گے ان کے بارے میں؟ وہ تو چھوڑیے, یہی ہمارے یہاں کا پٹیالہ کا مہاراجا, کیا نام ہے, بھوپندر سنگھ. پتا ان کی کتنی بیوی تھی؟ آپ کو یقین نہیں ہوگا, ان کو 305 بیویاں تھی. بھوپندر سنگھ راجا. ہمارا بھارت جب آزاد ہوا تو سب سے پہلے جو پریزیڈنٹ بنے راشٹرپتی جی, تو راجا بھوپندر سنگھ کی جگی میں بیٹھ کر کے وہاں سے راشٹرپتی بھون سے لے کر پارلیمنٹ تک گئے تھے. وہ اتنا بڑا یاش تھا کہ کاسمیٹک, سرجری, یہ سب ساری چیزیں باہر سے منگا کر اپنے من سے عورت کی شکلیں بنواتا تھا. کوئی عورت ہے بد شکل ہے, ناک ٹیڑھی میڑھی ہے, تو اپنی مرضی سے شکل بناتا تھا. کون؟ بھوپندر سنگھ. وسیم رضوی کو کہو کہ وسیم رضوی صاحب بھوپندر سنگھ کے اوپر کیوں نہیں الزام لگایا تم؟ کیوں؟ ان کے اوپر الزام لگانے سے تمہاری دکان نہیں چلے گی. وہ تو وہ ایک کا نام بتاؤں گا, بھاگوت قرآن میں ان کا نام ہے, آپ کے پیروں تلے زمین کھسک جائے گی. کتنی بیوی ان کی؟ چتر کیتو راجا, راجا کیتو چتر. کتنی بیوی ان کی پتا؟ ان کی 1 کروڑ بیوی تھی. 1 کروڑ. اور 1 کروڑ بیوی میں ایک بھی بچہ نہیں تھا. تب جا کر انہوں نے شری رنگا پربھو سے انہوں نے آشیرواد لی. انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے تم اپنی بڑی بیوی کو لاؤ. ان کو کچھ منتر سنتر پڑھ دیا, تب جا کر وہ گربھپات ہوئی, گربھشیل ہوئی, تب جا کر وہ پریگنینٹ ہوئی, تب جا کر پہلا بچہ ان کا پیدا ہوا. کتنی بیوی تھی؟ 1 کروڑ. وہ تو چھوڑو, میزورم قریب ہے, میزورم کا ایک مکھیا, اس کی کتنی بیوی تھی؟ 94 بیوی تھی. میں دلیل دے رہا ہوں نا. وسیم رضوی تم 9 میں 11 میں الزام لگا دیے, تم کو میں دلیل دے رہا ہوں, اور میں کوئی اناپ شناپ دلیل نہیں دے رہا ہوں. اٹھاؤ جرمنی, دیوان جرمنی میں یہ ساری باتیں لکھی. دیوان جرمنی, تمہارے ابا نے بھی یہ کتاب نہیں دیکھی ہوگی. دیوان جرمنی کے اس کتابوں کا حوالہ میں دے رہا ہوں, دیکھو پڑھو. یہ میزورم کا ایک بہت بڑا مکھیا, 94 بیوی, 39 بیٹی, 64 بیٹے, اور اپنے بیٹے اور بیٹیوں کے لیے پتا خود سے پرسنل گھر میں اسکول بنوایا تھا انہوں نے. اتنی بڑی فیملی تھی اس کی. ان کے اوپر الزام نہیں لگائیں گے, ان کے اوپر اعتراض نہیں کریں گے. بہت آسان مل جاتا ہے کن پر اعتراض کرنا؟ پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اعتراض کرتا. پتا محمد رسول اللہ نے 11 شادی کیوں کی؟ آپ کی مصلحت تھی. کیا مصلحت تھی؟ آپ نے جوان سے بھی شادی کی, آپ نے اپنے سے بوڑھے سے بھی شادی کی. حضرت خدیجہ سے 40 سال کی عمر میں آپ کا نکاح ہوا. آپ کی عمر کتنی ہے؟ 25 سال. خدیجہ کی عمر کتنی ہے؟ 40 سال. پوری جوانی آپ نے کن کے ساتھ بتائی؟ ایک 40 سال کی عورت سے. 25 سال کی عمر ادھر ہے محمد رسول اللہ کی, اور حضرت خدیجہ الکبریٰ کی عمر کتنی ہے؟ 40 سال. اور 54 سال کی عمر تک آپ نے کوئی شادی نہیں کی دوسری. 54 سال تک. اگر نعوذ باللہ محمد رسول اللہ عورت کے شوقین ہوتے تو جب ابو جہل عتبہ شیبہ آیا تھا اور کہا تھا کہ محمد ابن عبداللہ آپ کو عورت چاہیے, عرب کی تمام خوبصورت عورتیں آپ کے قدموں پر نچھاور, لیکن آپ ہم کو ہمارے ساتھ گٹھ بندھن کر دیجیے, ہمارے ساتھ مل جائیے, اپنی ضد کو چھوڑ دیجیے. تو محمد رسول اللہ نے کہا کہ قیامت تک ایسا نہیں ہو سکتا. مجھے نہیں چاہیے تمہاری عورتیں. وہ عورت نہیں, وہ سماج کی بیٹی ہے, بیوی, کسی کی بیوی ہے, کسی کی بیٹی ہے, کسی کا بہو ہے. وہ عورت کو کس نے سمان دیا؟ وسیم رضوی صاحب بتائیے, کس نے سمان دیا؟ محمد رسول اللہ آئے تو عزت ملی. ادھے پشت مو پری سنترام پادتا ہر ماتے کوشل پتا, ماں کا درجہ دیا.
کس نے؟ محمد رسول اللہ نے. آپ علیہ السلام نے غریب سے شادی کی حضرت جویریہ سے. آپ علیہ السلام نے تیز دماغ عورت حضرت حفصہ سے شادی کی. آپ نے کماری سے شادی کی اماں عائشہ سے. آپ نے بوڑھے سے شادی کی حضرت خدیجہ سے. آپ نے مالدار سے شادی کی حضرت خدیجہ سے. آپ نے اونچے خاندان میں شادی کی حضرت سلمہ سے, حضرت زینب سے, حضرت رقیہ سے. آپ نے بہت نچلے طبقے میں شادی کی. کیوں شادی کی اتنی ساری الگ الگ؟ تاکہ انسان کو پتا چلے 1450 سال بعد میں جو لوگ آئیں گے, اگر کسی مرد کی شادی, کسی لڑکے کی شادی, کسی نوجوان کی شادی اگر کسی 40 سال کی بوڑھی عورت سے اگر شادی ہو جائے تو اس کو زندگی گزارنے میں دقت نہ ہو. وہ حضرت خدیجہ اور محمد رسول اللہ کی زندگی اٹھا کر دیکھ لے. کماری سے اس لیے شادی کی کہ ہمارے جوانوں کی شادی اگر کماری سے ہو تو اماں عائشہ محمد رسول اللہ کی زندگی اٹھا کر دیکھ لے. آپ نے غریب عورت سے شادی اس لیے کی تاکہ ہمارا نوجوان کوئی مالدار ہو, مکھیا کا بیٹا ہو, ایم ایل ایم پی کا بیٹا ہو, تو اگر کسی غریب عورت سے شادی کر لے تو حضرت جویریہ محمد رسول اللہ کی زندگی اٹھا کر دیکھ لے. اس لیے شادی کی تھی. تمہیں پتہ ہی نہیں, اعتراض کرنا ہوتا تو کرو. اور بھی لوگ ہیں دنیا کے اندر جنہوں نے لاکھوں کروڑوں سینکڑوں شادیاں کی, عورتوں کو داسی بنا بنا کر کے رکھا. نہیں, بہت آسان ہوتا مولانا, بہت آسان ہے محمد رسول اللہ کی ذات اقدس پر کیچڑ اچھال کر فیمس ہونے کا, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ تم کو جہنم میں پہنچائے گا. من کذب علی متعمدا فلیتبوأ مقعدہ من النار. جو نبی کی نسبت ایسی باتوں کا کرے کہ جن کا وجود ہی نہ ہو تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے جہنم میں پہنچائے گا. میرے بھائیوں, ایک بات اور مجھے آپ لوگوں سے کہنی تھی, چونکہ وقت بہت ہو چکا ہے, 12 بھی بجنے والے. میں نے ابھی آپ کے سامنے میں کچھ باتیں شروعات میں ہم نے جو کی تھی